बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। 6-7 रोज़ के गैप के बाद वीडियो बना रहा हूँ। इस दौरान मैं इस्लामाबाद में मौजूद नहीं था, होम टाउन में था, कुछ मसरूफियात थी, मेरी तबीयत भी कुछ नासाज थी। अभी भी आपको मेरी आवाज़ से फ़ील हो रहा होगा कि मेरा गला मुकम्मल तौर पर ठीक नहीं है, लेकिन कुछ अपडेट्स ऐसी हैं जो आपके साथ शेयर करना ज़रूरी है। इन 6-7 दिनों के दौरान बहुत सारी खबरें, बहुत सारी अपडेट्स हैं जो आने वाली वीडियोस में आपके साथ मैं शेयर करता रहूँगा। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, गुज़िश्ता वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में मैं आप लोगों में से बहुत सारे व्यूअर्स के कमेंट्स थे कि जो अज़रबैजान और ईरान के दरमियान रीसेंट टेंशन्स हैं, उनमें जो अज़रबैजान ने ईरान पर इल्ज़ाम आयद किया ड्रग ट्रैफिकिंग से मुतल्लिक, उस पर मैंने अज़रबैजान का वर्जन तो सामने रखा लेकिन ईरान का मौक़िफ़ सामने नहीं रखा। बहुत सारे व्यूअर्स मेरे से सवाल पूछ रहे, तो आज की वीडियो में मैं ईरान का मौक़िफ़ शेयर करने वाला हूं, और ना सिर्फ ईरान का मौक़िफ़ बल्कि ईरान के मौक़िफ़ पर अज़रबैजान का रद्द अमल भी सामने आ चुका है। आज की वीडियो में 3-4 खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करूंगा इकट्ठा। आने वाली वीडियोस में भी इसी तरह मैं आपके साथ 3-4 खबरें इकट्ठा शेयर करूंगा। जो काफ़ी चीज़ें पेंडिंग रह गई हैं इन 6-7 दिनों के दौरान, वो आपके साथ शेयर करना ज़रूरी है। तो थोड़ा सा बैकग्राउंड पर नज़र डाल लेते हैं, क्योंकि इन दिनों के दौरान जो है वो चीज़ें माइंड में फ्रेश नहीं रही। तो थोड़ा सा बैकग्राउंड में आपको स्कैन करके बता देता हूँ कि अज़रबैजान और ईरान के दरमियान जो रीसेंट टेंशन्स थी वो शुरू कहाँ से हुई। वो शुरू हुई थी ईरान के ट्रकों को रोकने से। अज़रबैजान ने ईरान के ट्रकों को रोका गोरस-कपान रोड पर और उन्हें फ़ाइन किया, कुछ ट्रक ड्राइवर्स को गिरफ्तार किया और ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ये अज़रबैजान के टेरिटरी से इलीगली गुजर रहे थे, जो कि गुज़िश्ता 30 साल से प्रैक्टिस ईरान की जानिब से जारी थी जब ये इलाके आर्मीनिया के अंडर कंट्रोल थे। तो अज़रबैजान ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अब जबकि अज़रबैजान अपनी इलाकाई सालमियत को बहाल कर चुका है, तो ईरान को और तमाम इंटरनेशनल ट्रैफिक को अब अज़रबैजान के रूल्स को फॉलो करना है, अज़रबैजान के ऑफिशियल बॉर्डर्स को फॉलो करना है। तो ईरान ने नाराज़गी का इजहार किया, ईरान की जानिब से सख्त स्टेटमेंट्स आईं। फिर उसके बाद ईरान ने पावर शो किया, अज़रबैजान के बॉर्डर पर पावर शो किया और ईरान ने यह इल्ज़ाम आयद किया अज़रबैजान पर कि लिबरेटेड टेरिटरीज़ में ज़ायनिस्ट की, इज़राइल की मौजूदगी है। इस वजह से ईरान को कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, कुछ ईरान के एतराज़ात हैं जो दूर होना ज़रूरी हैं। अज़रबैजान ने तरदीद की, रद्द किया ईरान के इस मौक़िफ़ को और ये कहा कि सबूत फ़राहम किए जाएँ। साथ ही अज़रबैजान ने तुर्की के साथ मिलकर मिलिट्री ड्रिल्स की, पावर शो किया नख्चीवान में और ईरान को जवाब दिया ईरान की जो मिलिट्री ड्रिल्स थी उसका। दोनों ममालिक की जानिब मामलात बहुत ज़्यादा ख़राबी की जानिब बढ़ते हुए दिखाई दे रहे थे जब रशिया और पाकिस्तान ने दरमियान में आकर दोनों ममालिक को बातचीत की टेबल पर बिठा दिया कि बातचीत के ज़रिए जो भी एतराज़ात, जो भी तहफ़्फ़ुज़ात दोनों ममालिक के हैं वो दूर कर लिए जाएँ। तो उसके बाद जब मामलात ठंडे हो गए और बातचीत की जानिब चले गए, दोनों ममालिक के वज़ीर ख़ारजा ने एग्रीमेंट शो किया मुलाकात पर। तो उसके बाद जब अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव से सवाल पूछा गया मीडिया की जानिब से कि इतने जो मामलात ख़राब हुए और जंग की जानिब जाते हुए दिखाई दे रहे थे, तो ऐसा क्या था ईरान के ट्रक्स में जो अज़रबैजान ने इतना स्ट्रिक्टली रिस्पॉन्ड किया, गिरफ्तारियाँ भी हुई, फ़ाइन भी किए गए, तो ऐसा क्या जा रहा था? कोई गोला बारूद था, बम थे, कोई प्लानिंग की जा रही थी आर्मीनिया के साथ मिलकर ईरान की जानिब से? तो अज़रबैजान के सदर ने 2 इल्ज़ामात उन्होंने जो क्लेम किया, जो इल्ज़ामात आयद किए ईरान पर, उन्होंने कहा एक तो ईरान आर्मीनिया के साथ मिलकर गुज़िश्ता 30 सालों से ड्रग ट्रैफिकिंग में मुलव्विस था। पहला इल्ज़ाम तो ये ईरान अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव ने आयद किया, और दूसरा इल्ज़ाम ये आयद किया कि नगोर्नो कराबाख जो कि इंटरनेशनली अज़रबैजान का इलाका है, जो 30 साल आर्मीनिया के अंडर कंट्रोल रहा, आर्मीनिया उस पर काबिज़ रहा, लेकिन अब नगोर्नो कराबाख की दूसरी जंग जीतने के बाद अज़रबैजान ने अपनी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को बहाल कर लिया है। तो अब भी ईरान के कुछ बिजनेसमैन नगोर्नो कराबाख में कारोबार कर रहे हैं। तो ये 2 एतराज़ात, 2 इल्ज़ामात अज़रबैजान ने ईरान पर आयद किए। अब आ जाते हैं ईरान के रद्द अमल की जानिब, जो बहुत सारे व्यूअर्स भी कमेंट्स बॉक्स में पूछ रहे थे। ईरान की जानिब से ठीक 24 घंटों के बाद अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव की इस स्टेटमेंट, इन इल्ज़ामात के ठीक 24 घंटों के बाद रद्द अमल ज़ाहिर किया गया ईरान की फ़ॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन की जानिब से।
تردید کی گئی ان الزامات کی جو منشیات کی سمگلنگ سے متعلق تھے، اور ایران کے فورن منسٹری نے موقف اختیار کیا کہ یہ جھوٹے اور من گھڑت الزامات آذربائیجان کے صدر الہام علییف کی جانب سے لگائے گئے ہیں، جن کی ایران سختی سے تردید کرتا ہے اور اس میں کوئی صداقت اور سچائی نہیں ہے ان الزامات میں۔ ساتھ ہی ایران کی جانب سے ایک سرپرائز بھی دیا گیا آذربائیجان کو۔ سرپرائز یہ بیک گراؤنڈ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، ایران کی جانب سے ایک نوٹس جاری کیا گیا متعلقہ حکام کو جو ٹریڈرز ہیں یا ٹرکس ہیں یا انٹرنیشنل ٹریفک ہے، اور انہیں یہ خبردار کیا گیا، انہیں یہ کہا گیا کہ آئندہ آذربائیجان کے آفیشیل بارڈرز کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ آذربائیجان یا نگورنو قرباخ میں داخل ہونے کے لیے اختیار نہیں کیا جائے گا۔ جو بھی ٹرکس ہیں، جو بھی ٹریفک ہے جو ایران سے آذربائیجان جا رہی ہے، وہ براستہ آذربائیجانی آفیشیل بارڈرز آذربائیجان میں داخل ہوگی۔ باکو آفیشیل سے کانٹیکٹ کیا جائے گا، کوارڈینیٹ کیا جائے گا۔ اگر اس طرح کی کوئی آمد و رفت ہے ایران اور آذربائیجان کے درمیان تو اس کے لیے گورس کپان روڈ یا آرمینیا کا کوئی بھی راستہ جو گزشتہ 30 سال سے ایران استعمال کر رہا تھا، وہ راستہ اختیار نہیں کیا جائے گا۔ اس سرپرائز کو ویلکم کیا باکو نے، آذربائیجان نے بہت خوشی کا اظہار کیا، کیونکہ یہی وہ اعتراض تھا جو آذربائیجان اعتراضات اٹھا رہا تھا۔ یہ کہا جا رہا تھا آذربائیجان کی جانب سے کہ ایران کی جو ٹریفک ہے، جو ٹرکس ہیں، وہ جو گزشتہ 30 سال سے جو راستہ اختیار کر رہے تھے، اب جب کہ آذربائیجان اپنی علاقائی سالمیت کو بحال کر چکا ہے تو اب باکو سے کنسلٹ کیا جائے، کانٹیکٹ کیا جائے، کوارڈینیٹ کیا جائے، اور اس کے بعد انٹرنیشنل آفیشیل بارڈرز کا استعمال کیا جائے۔ تو ایران نے آذربائیجان کے ایک تو الزامات کی تردید کی، دوسرا آذربائیجان کے اعتراضات کو دور کر دیا، اور جو بھی اعتراضات آذربائیجان نے عائد کیے تھے ٹرکوں کی آمد و رفت سے متعلق، ان اعتراضات کو دور کیا۔ ایرانی آفیشلز نے سٹیٹمنٹ جاری کی، اور اب ایران کی جانب سے کہا گیا کہ ایرانی ٹریفک آذربائیجان کے انٹرنیشنل بارڈرز کو استعمال کرے گی، باکو سے کنسلٹ کیا جائے گا، کوارڈینیٹ کیا جائے گا۔ آذربائیجان کے اعتراضات دور ہونے کے ٹھیک 24 گھنٹوں کے بعد آذربائیجان نے بھی پازیٹیولی رسپونڈ کیا۔ وہ کس طرح سے؟ آذربائیجان نے جو ٹرک ڈرائیورز گرفتار کیے تھے ایران کے، وہ 2 ٹرک ڈرائیورز تھے جنہیں آذربائیجان نے ریلیز کر دیا، رہا کر دیا ایران کے اس موقف کے، ایران کے اس نوٹس کے سامنے آنے کے بعد۔ تو دونوں ممالک کے درمیان جو اعتراضات تھے وہ کچھ حد تک دور ہو گئے۔ آذربائیجان کے جو اعتراضات تھے وہ مکمل طور پر ایران نے دور کر دیے۔ آذربائیجان نے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے ایران کے جو ٹرک ڈرائیورز جو گرفتار کیے تھے وہ رہا کر دیے، لیکن ابھی بھی ایران کے اعتراضات دور نہیں ہوئے۔ ایران کے جو تحفظات، خدشات اسرائیل کی موجودگی سے متعلق ہیں، اسرائیل کے اڈوں سے متعلق جو ایران کے تحفظات اور خدشات جو ایران نے بیان کیے ہیں، وہ آذربائیجان کی جانب سے دور نہیں کیے گئے، بلکہ آذربائیجان نے تردید کی ہے اور رد کیا ہے ان الزامات کو، اور ثبوت مانگے ہیں ایران سے۔ ابھی بھی دونوں ممالک کے آفیشلز کے درمیان بات چیت بھی جاری ہے، معاملات کو کام ڈاؤن کرنے کے لیے، معاملات کو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں۔ دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ کی ملاقات بھی طے ہے جو آنے والے دنوں میں ہوگی، جس میں یقیناً ایران کے جو تحفظات ہیں، جو اعتراضات ہیں، ان پر بات کی جائے گی، کیونکہ آذربائیجان کے جو اعتراضات تھے وہ مکمل طور پر دور ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب ایران اور اسرائیل کے درمیان اب ڈائریکٹ جو ہے وہ سخت سٹیٹمنٹس کا تبادلہ بھی ہو رہا ہے۔ ملٹری ڈرلز، تاریخ کی سب سے بڑی ملٹری ڈرلز کا آغاز جو ہے وہ اسرائیل کی جانب سے کیا جا رہا ہے، جس میں دیگر ممالک بھی شامل ہیں، لیکن میں آپ کو یہاں پر یہ بتا دوں کہ ان ممالک میں آذربائیجان شامل نہیں ہے۔ اس میں بھارت بھی ہے، برطانیہ بھی ہے، فرانس بھی ہے، جرمنی بھی ہے، امریکہ بھی ہے۔ وہ جو ہوسٹ کر رہا ہے ملٹری ڈرلز اسرائیل، اس میں کون کون سے ممالک شامل ہیں، ان ملٹری ڈرلز کا مقصد کیا ہے، ایران کی جانب سے کیا رد عمل سامنے آیا ہے ان ملٹری ڈرلز پر، اس پر عیسیٰ نقوی صاحب ڈیٹیل کے ساتھ ایک ویڈیو بنا چکے ہیں، ان کے چینل پر جا کر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آذربائیجان اور ایران کے جو معاملات ہیں وہ تقریباً سارٹ آؤٹ ہو چکے ہیں۔ دونوں ممالک بات چیت کے ذریعے جو ایک دوسرے کے اعتراضات ہیں وہ تقریباً دور کر چکے ہیں۔ اب جو ایران کے اعتراضات ہیں اسرائیل سے متعلق، وہ معاملہ ابھی تک پینڈنگ ہے۔ آنے والے دنوں میں اس معاملے پر کیا بات چیت ہوگی اس پر نظر رکھیں گے، کیونکہ ابھی تہران جو ہے وہ کچھ افغانستان سے، افغان امن عمل سے متعلق جو ہے سینٹرل ایشین کنٹریز، پاکستان، چائنا، رشیا،
ان کی موجودگی میں ایک کانفرنس کو بھی ہوسٹ کر رہا ہے. پھر ساتھ ہی ایران کی اسرائیل کے ساتھ جو ٹینشنز ہیں وہ ڈائریکٹ ٹینشنز، ان میں بھی ان ریسنٹ دنوں میں اضافہ ہوا ہے ڈیو ٹو اسرائیلز ملٹری ڈرلز. تو ان تمام تر معاملات پر بھی نظر رکھیں گے آنے والے دنوں میں. جو خبریں پینڈنگ رہ گئی ہیں، جو بھی معاملات خطے کے ہیں یا دیگر ممالک کے، ان پر نظر رکھیں گے. آپ کو تفصیلات سے آگاہ کرتا رہوں گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.